خیرات مدینے کی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ہم اس میں سے گزارش ہے کہ ملاقات اپنی آخری بات میں کریں، حضرت کو آنے دیں اسٹیج پر۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ میں گزارش کروں گا کہ آپ الحمدللہ ممبر شریف کو تشریف لائیں، آپ اندر نہ آئے، مہربانی کر کے باہر ہی رہیں، آپ اطمینان ہو کر بیٹھ جائیں۔ اتنے حضرات کو سب بیٹھ جائیں، سب بیٹھ جائیں۔ ان شاء اللہ آپ اپنے ناطوں کی نگاہوں سے نگاہ کریں گے، بیٹھ جائیں، تشریف رکھو، قومی عزت تشریف رکھو۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ اولاد غوث اعظم، اولاد غوث اعظم، بستی بستی، کریا کریا، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ہمیں ذرا سی گزارش ہے، بھائی ادب کے ساتھ بیٹھ جائیں، ہمارے سامنے بڑی ہے، بڑی ہستی ہمارے سامنے موجود ہے۔